वेलकम बैक टू आपका कारोबार। मुनीब ख्वाजा साहब हमारे साथ शो में मौजूद हैं, जो कि इस वक्त वाइस प्रेसिडेंट है आईटी बिजनेस के पाकिस्तान और अफगानिस्तान के एपीसी बाय श्नायर के। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इस वक्त एनर्जी कंजम्पशन पर, एनर्जी यूजेज के ऊपर। हमने देखा ही है कि इस वक्त अगर न्यूज की हम बात करते चले, कुछ ग्लोबल हालात से आपको आगाह करते चले, तो हमने देखा ही है कि अब से कुछ महीने पहले हमने देखा कि ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से एनर्जी कंजम्पशन को कम करने के लिए मुख्तलिफ मेजर्स अनाउंस किए गए थे, और उन मेजर्स के अंदर ये कहा गया था कि इस वक्त अपने जो मकानात हैं, इस वक्त अमेरिका में जो रेजिडेंट्स रहते हैं, उन मकानात की छत को सफेद रंग कर दिया जाए गर्मियों के अंदर। इससे एनर्जी बचेगी। और साथ साथ और भी बहुत से इनिशिएटिव्स, जिसमें एलईडी लाइट्स की इंस्टॉलेशन की बात की गई थी और बहुत से मेजर्स अनाउंस किए गए थे ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से, क्योंकि अमरीकी हुकूमत को अंदाजा था कि कितनी बिजली जाया होती है इस वक्त अमरीका में और बिजली बचाना क्यों जरूरी है। हमको अंदाजा है या नहीं है, ये हम जाने मुनीब साहब से। हमको अंदाजा है आपकी नजर में, जब मैंने इससे पहले भी सवाल पूछा कि स्टैंडर्ड्स तो एग्जिस्ट करते हैं, आपने कहा इस वक्त स्टैंडर्ड्स एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस भी है इस वक्त बिजनेस की हम देखते हैं। और हर इंडस्ट्री से हमारे शो में आता है, वो कहता है कि हमारी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इतनी बढ़ चुकी है कि हम अपने एक्सपेंडिचर्स को, हमारा सर्वाइवल मुश्किल हो गया हमारे लिए इस वक्त। तो इन हालात को मद्देनजर रखते हुए ऐसे सिस्टम को इंस्टॉल करना कितना फीजिबल बनता है बिजनेस के लिए? जी, बिजनेसेस के लिए एक्चुअली ये इंतहाई जरूरी है। जो सारे अपने रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की तरफ देखते हैं, तो उसमें इनपुट की कॉस्ट है, उसमें इनपुट की कॉस्ट में एनर्जी की कॉस्ट सबसे ज्यादा है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आईटी का इक्विपमेंट का जो इस्तेमाल है वो 7x24 यानी वो हर वक्त इस्तेमाल में रहता है, और वो मुमकिन करता है कि बहुत सी सर्विसेज आपके पास पहुंचे। बहुत से लोगों तक ये पैगाम पहुंच रहा है और लोग भी इसको समझ रहे हैं, क्योंकि एनर्जी का यही महंगा होना एक हिस्सा ही नहीं है, इसकी अवेलेबिलिटी और इसका यूज जिस तरह से बढ़ रहा है, तो आप जितनी नई भी प्रोड्यूस करेंगे तो फिर भी ये नामुमकिन हो जाएगा सब तक सहूलत पहुंचाना। और उसके बाद वो रिसोर्सेज, क्योंकि एनर्जी प्रोड्यूस जो हो रही है उसमें नेचुरल रिसोर्सेज भी शामिल हैं, रिगार्डलेस ऑफ दैट कि आप इसको किसी और तरह से करें, तो उनके कारोबार के लिए ये निहायत ही अहम है। एक ऐसा कंपोनेंट जो कि हर वक्त एनर्जी इस्तेमाल कर रहा है, इसका मतलब है हर वक्त उनका एक एक्सपेंस बढ़ा रहा है। तो अगर हम इस बात में करें कि एक तो कैपिटल एक्सपेंडिचर था जो उन्होंने इक्विपमेंट ले लिया, और एक उनका ऑपरेटिंग एक्सपेंस है जो कि इस्तेमाल से आ रहा है। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर तो उनका एक लाइफ टाइम में उनको रिटर्न देगा, लेकिन अगर ऑपरेटिंग एक्सपेंस उनका बढ़ता रहा तो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस उनकी बढ़ती रहेगी। एपीसी जो कि श्नाइडर इलेक्ट्रिक का हिस्सा है, जो कि डेटा सेंटर्स और इन पे फोकस करता है, श्नाइडर इलेक्ट्रिक पूरी इलेक्ट्रिकल मार्केट को कवर करता है। तो ये हम एक्चुअली एज ए श्नाइडर भी बहुत सी ऐसी प्रोडक्ट और ऐसे, सबसे बड़ा जरूरी है कि कस्टमर ये समझ सके कि उसकी वेस्टेजेस कहाँ हैं और फिर वहां उसको किया जाए। तो हम उनको असेसमेंट सर्विसेज देते हैं, और फिर वो इक्विपमेंट जो है R&D इस तरफ हो रही है कि हर जगह पर, हर पॉइंट पर इलेक्ट्रिसिटी बचाई जाए, वो उनका फैक्ट्री फ्लोर हो या वो उनका आईटी का डेटा सेंटर हो। तो ये दोनों जगह पर एक्चुअली हर वो कंपोनेंट जहां पर आप सेव कर सकते हैं उसको बचाना जरूरी है। बहुत सी जगह पे अवेयरनेस आ गई है और बहुत सी जगह पर अभी जरूरत है कि ये बात लोग समझें, और उनको इसका सबसे ज्यादा फायदा उठाने वालों में वो शामिल होंगे। जो फायर फाइटिंग अप्रोच देखी जाती है, अक्सर कहा जाता है, तस्करा कहा जाता है, भले वो हुकूमत की बात होती है, ये सब बिजनेस की बात होती है, वो कहते हैं पाकिस्तान में लोग यूज टू होते हैं कि वो स्ट्रैटेजिक सोच, एक लॉन्ग टर्म अप्रोच, जो आप कह रहे हैं कि ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आगे चल के कम होंगे, वो ऐसा सोचने के बजाय जो फौरी एक्सपेंडिचर्स उनकी जेब से इस पर जा रहे हैं उस तरफ ज्यादा ध्यान देते हैं। और इस पर जो मईशत के हालात हैं, जो मुल्क के हालात हैं, इसको सामने रखते हुए फौरी तौर पर कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हुए कुछ तो रिफ्रेन करते होंगे इस वक्त। कुछ हद तक तो उनके अंदर आप देखते होंगे कुछ हर्डल्स इस तरफ से आते होंगे आपके सामने। जी, उसके अंदर से यकीनन आते हैं, लेकिन एक अच्छी बात इस वक्त ये है कि आईटी इंडस्ट्री में जो लोग हैं बहुत सारे, वो पाकिस्तान में जितने लोग काम कर रहे हैं, और खासकर जो आईटी का जो बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में, टेलकोज में, और इवन गवर्नमेंट के अंदर भी आ रहा है। तो वहां से बहुत से लोग जो हैं वो एट पार हैं दुनिया के साथ, तो उन तक मैसेज पहुंच रहा है। थोड़ी सी रिलक्टेंस बिल्कुल है, लेकिन वो फिर जब हम उनको उनके रिजल्ट्स इंप्रूव करके और उनको डेटा प्रोवाइड करते हैं और उनको इन्फॉर्मेशन अवेलेबल करते हैं, तो वो रेजिस्टेंस चली जाती है, बिकॉज कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट टू देम एज वेल। और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की तरफ सब काम करें, तो अगर हम एक सेंसिबल थिंग उन तक पहुंचा पाए तो ठीक है। गवर्नमेंट की जो आपने तस्करा किया, नादरा में भी, बीटीसीएल में भी, एफबीआर में भी, इस वक्त कहां कौन कौन से इदारे, इन 3 इदारों के बारे में तो मैंने पढ़ा, इन तमाम इदारों के अंदर एनर्जी एफिशिएंसी की तरफ रुझान बढ़ रहा है इन तमाम इदारों का? आपने क्योंकि इदारों का नाम लिया, नादरा की जैसे आप बात करें तो नादरा पहला इदारा था जिसने इस चीज को समझा, और उन्होंने फिर पूरा जो डेटा सेंटर का सोल्यूशन है वो एक्चुअली, हम जो डेटा सेंटर के सोल्यूशन, उसमें 2 चीजें जैसे एनर्जी बचाने की थी। एक ट्रेडिशनल अप्रोच थी कि आज से हमने सोचा कि हम एक डेटा सेंटर बना रहे हैं और 5 साल में हमारी डेटा सेंटर की ये रिक्वायरमेंट होगी, तो वो सारी इन्वेस्टमेंट जो है
وہ آج کر دی گئی. اب 5 سال میں ٹیکنالوجی بدل گئی. آپ کو نہ اتنی اسپیس چاہیے تھی, نہ اتنی کولنگ چاہیے تھی, نہ اتنی پاور پروٹیکشن چاہیے تھی, لیکن آج جب بنا رہے تھے تو ہم نے پلان کیا تھا, اس لحاظ سے تو اچھا لگ رہا تھا. تو ایک تو ہم نے اس چیز کو سمپلیفائی کیا, اور ہم نے کیا کہ پے ایز یو گرو, یعنی آج جو آپ کے بزنس کی نیڈ ہے ماڈولر, ہاٹ سویپیبل, آپ سمپلی ماڈولر اپروچ کی, یعنی آج جتنی نیڈ ہے اتنا ایکسپینس آپ کریں گے. سسٹم کے اندر یہ کیپیبلٹی موجود ہے کہ کل جب آپ کی بزنس نیڈ بڑھے تو آپ بہت زیادہ چینجز کیے بغیر اس میں چند کمپوننٹ ایڈ کریں اور وہ آپ کی نئی نیڈ کے ساتھ کو اپ کر جائیں, کولنگ سائڈ کے اوپر بھی اور پاور کی سائڈ. فلیکسیبل آپ نے رکھا ہوا ہے ڈیمانڈز کے لحاظ سے, اور بس سمپل ورڈ میں پے ایز یو گرو رادر دین کہ آج آپ, کیونکہ ٹیکنالوجی میں آپ 2 سال بعد بڑی ڈراسٹک چینجز دیکھتے ہیں. ڈیٹا سینٹر بنائے جاتے تھے, آج بھی بنائے جاتے ہیں 5 سال کو دیکھتے ہوئے, لیکن ٹیکنالوجی کی چینجز کی جو سپیڈ ہے وہ 5 سال سے بھی کم ہو کے آ گئی ہیں. 2 سال میں ٹیکنالوجی بدل جاتی ہے. اور ایک بہت امپورٹنٹ بات اس وقت جو ٹیکنالوجی میں ہو رہی ہے, اسپیس بھی بہت امپورٹنٹ ہو گئی ہے. تو آپ نے اگر پرانے دور میں کمپیوٹر سسٹم دیکھے ہوں تو اس پورے کمرے کے اندر ایک سرور آتا تھا. وہ آج 2U اسپیس کا مطلب ہے کہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ جسٹ 2 انچ کے اندر وہ ساری کمپیوٹنگ پاور آ رہی ہے, لیکن اس کی obviously انرجی کنزمپشن اتنی زیادہ نہیں ہے. وہاں سے امپروومنٹ ہوئی, لیکن اس طرح کے جب ملٹیپل سم لگیں گے تو ان کی اپنی بہرحال ایک انرجی نیڈ ہے. تو اس طرح سے ٹیکنالوجی میں جب چینج آتی ہے تو بہت ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس بہت بڑی جگہ کی بعد میں ریکوائرمنٹ نہ رہے. تو ہماری اپروچ یہ ہے کہ آج کی نیڈ کے مطابق بنائیں اور سسٹم اتنا فلیکسیبل ہو کہ کل جب آپ کی نیڈ بڑھے تو آپ بہت زیادہ آپ کو دوبارہ انویسٹمنٹ نہ کرنی پڑے, وہی کمپوننٹس کے ساتھ کچھ اور کمپوننٹس لگیں اور آپ کی بزنس نیڈ سرو ہو جائے, اور اس سے بھی انرجی بچ رہی ہے. نادرا اور ایف بی آر ہیں اس وقت, یہ مین بیسکلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈیٹا ویئر ہاؤس اس وقت پاکستان کے جو مین ڈیٹا سینٹرز ہیں اس وقت, کیونکہ یہ حکومت کے ادارے ہیں مین جس وقت ہمارے تمام ڈیٹا ہوتا ہے ان کے پاس ہوتا ہے. ان دونوں نے استعمال کیا. ایف بی آر جو کہ ٹیکس ریونیوز کے حوالے سے اور ٹیکسیشن کے حوالے سے انتہائی اہم ادارہ ہے, انتہائی اہم اتھارٹی ہے, ان کے ساتھ ایکسپیرینس کیسا رہا؟ ایکچولی ان کے ساتھ بھی مختلف ایریاز میں کام ہو رہا ہے, اور انہوں نے بہت ساری چیزیں اپنی آلریڈی آٹومیٹڈ کر دی ہیں اور اس کی طرف وہ سہولت کی طرف جا رہے ہیں. اور نادرا پہ تو آپ اندازہ کر ہی سکتے ہیں کیونکہ بہت سارا جو ڈیٹا ہے وہ سٹوریج نادرا کے پاس اس پاپولیشن کی ہے اور اس کا اویلیبل ہونا بہت ضروری ہے. وہ ان کو بھی اویئرنیس ہے, ادھر بھی ہے, ادھر بہت سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ انڈر وے ہیں. اچھا, جو پروجیکٹس کی ہم بات کر رہے ہیں اس وقت, اگر ہم کراچی کے اگر ملک کی بات ہی پورے اوور آل کر لیں اس وقت, تو ہم دیکھتے ہیں یہاں پر یہ ہے کہ یہاں مسئلہ یہ صرف نہیں ہے کہ بجلی نہیں آتی ہے, یہاں پر اور ہی بڑے مسائل ہوتے ہیں کہ بہت سے علاقوں کے اندر بجلی اویلیبل ہی نہیں ہوتی, بہت سے علاقوں کے اندر تار جو ہے اس کے اندر مسئلے ہوتے ہیں, ٹیکنیکل پرابلمز بہت زیادہ ہوتی ہیں جو کہ بجلی کی اویلیبلٹی کو جو ہے مشکل بنا دیتی ہیں ان علاقوں کے اندر. تو ان تمام چیزوں کو بھی سامنے رکھ کر یہ تمام چیزیں کی جاتی ہیں. جی بیسیکلی جی ہاں, پرپز جیسے میں نے یہ بتایا کہ اب ہمارے جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ہماری بہت بڑی مارکیٹ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں, اور اگر کراچی کی آپ مثال لے لیں تو آئی چودھری کا روڈ ہے تو آپ کو سارے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے آفیسز وہاں ملیں گے. ابھی ہمیں ایکسپیرینس ہوا کہ ہم نے ایک آرگنائزیشن کے ساتھ, ایک بہت بڑے فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے ساتھ, ان کا ڈیٹا سینٹرز تھا جو رینوویٹ ہونا تھا. اب ان کے رینوویٹ سے کرتے کرتے وہ نئے ڈیٹا سینٹر کی طرف اب جا رہے تھے, تو وہاں سب سے بڑا ہنڈرنس یہ تھا کہ ان کے پاس الیکٹریسٹی اویلیبل نہیں تھی کے اے سی کے پاس وہاں لانے کے لیے. تو سسٹم کو پھر اس طرح سے ڈیزائن کیا جنریٹر پہ تھے اس وقت, کیا سیلف سفیشینٹ تھے, کس طرح جنریٹرز تو دیکھیں یہاں پر ایک ضروری اہم حصہ ہوتا ہے ڈیٹا سینٹرز کا بھی, لیکن پاکستان میں تو کیونکہ ہمارے پاس الیکٹریسٹی کی اسکارسٹی ہے, اویلیبل نہیں ہے, تو جنریٹر تو ہوتے ہی. آئی ٹی اسٹرکچر میں جنریٹر کے بغیر کام نہیں ممکن نہیں ہے, اور پاکستان میں تو اس کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک, تو وہ ان کے پاس انرجی اویلیبل تھی, لیکن جو سسٹم وہ ایکسپینڈ کرنے جا رہے تھے اس کے لیے ایکسٹرا انرجی چاہیے تھی. اب اس میں ایک طریقہ یہ تھا کہ بہت زیادہ نئی انرجی اویلیبل کر دی جاتی کے ای ایس سی کی سائڈ سے, لیکن وہاں سے لمیٹیشنز تھیں. اب وداؤٹ کمپرومائزنگ آن دیئر ریکوائرمنٹ, یا آپ سمجھے کہ ان کی بزنس نیڈ کو کم کیے بغیر جو سسٹم ہم نے ڈیزائن کیا اور ان کو ڈپلوائے کر کے دیا, اس سے ہم نے اسی انرجی اویلیبل انرجی ریسورسز میں تھوڑا سا اضافہ کر کے جو کہ مل سکتی تھی ان کا سسٹم ڈپلوائے کر دیا. تو ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھیں. جو میں بات بار بار کہہ رہا ہوں نا کہ ہم انرجی بچا سکتے ہیں, اس کا یہی فائدہ ہوگا کہ جو ساری انرجی اب ایک ان کے لیے استعمال ہونی تھی وہ ایفیشینٹ انرجی یوٹیلائزیشن سے اب وہ انرجی اویلیبل ہے کہ ایک دوسرا جو ادارہ ہے فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے اس کو جب کام کرنا ہوگا تو اب کچھ انرجی اس کے لیے بھی اویلیبل ہوگی. اس وقت یہ جو مسائل کی نوعیت ہوتی ہے, کیونکہ آپ نے بتایا کہ 22 ممالک میں اس وقت آپ کی ایگزسٹنس ہے اے پی سی کی, اگر ہم بات کریں اس وقت ہماری 122 ممالک میں شنائڈر میں ہے اور 100+ میں اے پی سی کی اویلیبل ہے. ان تمام ممالک کے اندر یہ جو نوعیت مسائل کی ہے, پاکستان کی نوعیت تو الگ ہی ہوگی اس پر, جو کے سی کی آپ نے اس وقت مثال دی. جی, پاکستان کی نوعیت
کچھ الگ ہے لیکن ایکچولی اگر آپ دیکھیں تو ہم پاکستان فال کرتا ہے ریجن میں جس کو ہم کہتے ہیں مڈل ایسٹ اینڈ افریقہ. تو مڈل ایسٹ کے تمام ممالک آ جاتے ہیں, گلف سٹیٹس بھی آ جاتی ہیں, اور اسی ریجن میں ہمارے ساتھ سعودی عربیہ بھی ہے, ٹرکی بھی ہے, اور دین افریقہ ہے. تو افریقہ وغیرہ میں بھی اس قسم کے مسائل دیکھنے میں آتے ہیں پاور کے. ایک چھوٹا سا بریک لیتا ہوں. اس وقت گلوبلی کیا اس وقت ٹرینڈ نظر آتا ہے؟ 122 ممالک میں آپ کے آپریشن اس وقت ایگزسٹ کرتے ہیں اس وقت, اور 122 ممالک کے ساتھ پاکستان کو کس طرح سے کمپیئر کیا جا سکتا ہے, یا پھر اس وقت گلوبلی کیونکہ یہ ایک سوشل پرابلم ہے, اس وقت سوشلی ریسپانسبل ہونے کی ضرورت ہے کمپنیز کو, تو گلوبلی اس ایشو کو ریز کرنے کے لیے کتنے میجرز یا پھر اویئرنیس کیمپین جو ہے اس وقت لانچ کیے جا سکتے ہیں اور ہو رہے ہیں, یہ سب کو جانیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. آپ اور کاروبار میں ہمارے ساتھ رہے گا.